ओम नमो नारायणाय। गीता माता की जय। श्रीमद् भगवत गीता जी हिंदिस यथ परात अपरा प्रकृति हिंदिस संवादस मज भगवान सुंद उपदेश बोजन बोजन वत आज 7वीं अध्याय हिंदिस 6वें श्लोकस पे। आज 7वीं अध्याय हुंद 6वें श्लोक पर। और यथ मज दोनवई प्रकृतियन हुंद परा कित अपरा प्रकृति हुंद संपूर्ण भूतन हुंद कारण मानन तो भगवान सुंद पनुन महाकारण बहसा छुस पेठ महाकारण सरसी यह अमिच व्यसन अथ मज। लिहाजा परवश्य 6वें श्लोक 7वें अध्याय है। आज में मन कोई तमन्ना द्रामई सोनांगन है तावगन श्यामई लोल पादन में कुरमस प्रणामई सोनांगन है तावगन श्यामई। घनश्यामस और आलव सोन आंगन आंगन कुछ सोन आंगन हृदय सोन अंतःकरण सोन सैनिस अंतःकरणस मज करतो प्रवेश। अथ मज 6वें श्लोकस पर तुह ति करियो। एतत् योनीनि भूतानि सर्वाणीत्युपधारय अहं कृतः सनसि जगतः प्रभवः प्रलयस्तथा। बेपरो एतत् योनीनि भूतानि सर्वाणीत्युपधारय अहं कृतः सनसि जगतः प्रभवः प्रलयस्तथा। अमि श्लोकुक अर्थ छु अपरा तो परा यमन दोनवनी प्रकृतियन हिंद संयोग सती छु संपूर्ण प्राणी उत्पन्न गसन। हे अर्जुन से समझ सही तो बहस छुस पान संपूर्ण जगतुक प्रभव तो प्रलय पद करन वोल तो संहार करन वोल। यह अमि श्लोकुक साधारण अर्थ। शब्दार्थ वुचो तो इति गो ये उपदार्य गो समझ से ये समझ से कि सर्वाणि भूतानि संपूर्ण भूत प्राणी यम एतत् योनीनि गो यमन दोनवनी प्रकृतियन सच उत्पन्न गसन वल तिम तो बुछुस पान अहम कृतसनस्य गो संपूर्ण जगतुक प्रभव गो प्रभव पद करन वोल
तथा प्रलय गो प्रलय अर्थात संपूर्ण जगतुक मूल कारण छुस भई। ये छु शब्दार्थ। भगवान छु वन अपरा तो परा प्रकृति इस पोर मूत्र पे अपरा तो परा गई जीव प्रकृति चेतन तो अपरा गई जड़ प्रकृति संसार। यम दोनों प्रकृति तम सज योनि एतथ योनि निभूता। भगवान छु वनन सथावर तो जंगम। सथावर गई अक्सी जाय ठहरन वाली, जंगम गई पकन वाली। चर अचर यम ते जीव छ लकट बड़ सजीव प्राणी तिमन छ आमुत यतथ वन भूतानि। सारी गई तिम भूत प्राणी। यमन सारनी सजीव भूत प्राणियन हज उत्पत्ति गो पद गसन, स्थिति गो यह धारण करन स्थिर रोजन, तो वृद्धि गो बड़नी हुंद। यह अपरा यानी जड़ तो परा चेतन प्रकृति दोनवनी हिंदी मेल से सपदन। इसलिए छु यमन दोनवनी हिंदी उत्पत्ति मंज यम छु दोनवई कारण परा ते अपरा प्रकृति ते। एतत् योनीनि भूतानि सर्वाणि उपधारय। भगवान वोन कि बुछुस पान कृतस नशि गो संपूर्ण जगतुक प्रभौत प्रलय। अमुक मतलब क्या छु? भगवान छु वनन जड़ चेतन चराचर समस्त विश्वुक गो जगत छसु अमिच उत्पत्ति स्थिति तो प्रलय छु भगवान सिंह स्थिति गसन। तो भगवान मज लाई गसन। यिथ कई बादल आकाशस मज पैद गसन, आकाशस मज कैंस कालस रोजन और आकाशस मज विलीन त गसन भी। आकाशी यहुंद एकमात्र कारण ते आधार ते। आधार छु आकाश आधार यथ मज स्थित रोजन ठहरन पद गसन तो लाई गसन। गो अमुक आधार आकाश यमन बादलन हुंद। कह आधार गस न आसन। मकान बनावन कह बनावन अत आधार कन आसन पत कन थवन तल यथ पे यह दर सो आधार यमन बादलन हुंद आकाश। तवै वनुमुत आधार जगतो कुनैस स्वामी। आधार आधार जगतुक छुक सुकुने। शिवाय नमः। ओम नमः शिवाय। जगतुक आधार यहोय जगतुक आधार। इथे कन सोरे विश्व भगवान सत पैद गसन, भगवानस मज स्थित रोजन तो भगवानस मज विलीन त गसन। तो भगवान अमुक एकमात्र अख महान कारण ते परम आधार ते। यह कथ याद थवन ये कि भगवान
چھُن آکاش سٕنٛدۍ پٲٹھۍ جڑ یا وِکٲری کینٛہہ تہِ. یہ چھُ صرف درشٹانت سمجھاونہٕ خٲطرٕ آمُت دِنہٕ. وستُتہ چھُ بھگوان زگتہٕ کِس روٗپس منٛز پرکٹ. یہ چھِ لیٖلا ماتر سُہ کران. ایتتھ یونیٖنہِ بھوٗتانہِ گوٚو یِم تہِ دیوتا چھِ، منُش چھِ، پشوٗ چھِ، پنکھی چھِ. یہ سمجھو بیٚیہِ یِتھ کٔنۍ أسۍ جنگم گوٚو ٹھٕہرِتھ چھِ ورکش مثلاً. یِتھ کٔنۍ ورکش چھِ، کُلۍ چھِ، یِم چھِ أکسٕے جایہِ ٹھٕہرِتھ. اتھ چھِ ونان أسۍ جنگم. لتا چھُ، گاسہٕ چھُ، یِم گٔے ستھاور پرٲنی. پکوٕنۍ گٔے بیٚیہِ بدل. اور سب یِم چھِ سٲری اپرا تہٕ پرا پرکرتی سۭتۍ تہِ سمبنٛد سۭتۍ پٲدٕ گژھان. لہذا سروانی اِتہِ اُپدھارయ. سروانی اِتہِ اُپدھارya گوٚو ژٕ سمجھ یہِ. سروانی سٲری سمپوٗرن. سورگ لوک، مرتیہ لوک، پاتال لوک، سمپوٗرن لوک یِم تہِ چھِ، تِمن لوٗکن ہٕنٛدۍ یِم تہِ ستھاور یا جنگم پرٲنی چھِ، رُکن وٲلۍ یا پکن وٲلۍ، تِم چھِ سٲری اپرا تہٕ پرا پرکرتی ہٕنٛدِ میلہٕ سۭتۍ پٲدٕ گٔمٕتۍ، سنجوگہٕ سۭتۍ. تاتپری چھُ یہِ کہِ پرا پرکرتی چھِ اپرا پرکرتی پنُن مانان، تمیُک سنگ کران. امی سۭتۍ چھِ پرٲنی پٲدٕ گژھان، سرشٹی پٲدٕ گژھان. اتھ چھُ کر سا ژٕ دارن ارتھات ٹھیٖک ٹھیٖک سمجھ ژٕ یہِ، مان ژٕ یہِ. اہم کرتس نسہِ جگتः پربھوः پرليستتھا. خٲلی وستوٗون چیٖزن چھِ بھگوان سٕنٛدِ سۭتۍ ستا میلان تہِ چھُنہٕ. بھگوان چھُ ونان کہِ سمپوٗرن زگتُک پربھو گوٚو اُتپن کرن وول، پرلے گوٚو لیٖن کرن وول ہسا چھُس بٕے. یعنی پربھوُک مطلب چھُ کہِ زگتُک نِمت کارن چھُس بٕے. کیازِ سمپوٗرن سرشٹی چھِ میانہِ سنکلپہٕ سۭتی پٲدٕ گژھان. میانہِ سنکلپہٕ سۭتۍ پٲدٕ گژھان. کیازِ جیٖون ہٕنٛدِ ذٔریعہٕ یِم تہِ انادِ کالہٕ پٮ۪ٹھ کرم یِوان چھِ کرنہٕ، انادِ کالہٕ پٮ۪ٹھ یِمو کرم کٔرمٕتۍ چھِ زیٖوو آسان، پرلے کالس منٛز چھِ یِم لیٖن گژھنس پٮ۪ٹھ پرِپکو گژھان. ارتھات پرِپکو گوٚو پھل دِنہٕ خٲطرٕ چھِ یِم تیار گژھان. تہٕ تمہِ ساتہٕ چھُ پرليُک سمے سماپت گژھنس پٮ۪ٹھ سورگ آدِ لوٗکن منٛز بھگوان سُنٛد سنکلپ گژھان تہٕ تمہِ سنکلپہٕ سۭتۍ چھِ شریرن ہٕنٛز اُتپتی گژھان. اس لیے چھُس آدھار بٕے سرشٹی ہُنٛد اور نِمت کارن تہِ چھُس بٕے. ییٚتہِ چھُ اکھ کُمہار اکھ آسان، کرال ییٚمِس ونان أسۍ. سُہ چھُ بانہٕ بناوان میژِ ہٕنٛدۍ. اور سۄنُر چھُ بیاکھ آسان، سُہ چھُ سۄنہٕ سٕنٛدۍ گہنہٕ بناوان. دۄنوٕنی منٛز چھُ کُمہار تہِ، کرال تہِ تہٕ سۄنُر، یِم چھِ نِمت کارن اتھ منٛز. یِتھے کٔنۍ چھِ سمپوٗرن سنسار ماترٕچ اُتپتی منٛز بھگوانے نِمت کارن.
اور پرلیہ گو زگتک اپادان کارن تہ چھس بٕے لے کرن وول تہ بٕے یتھ کٔنۍ گڑ اکھ بناونس منٛز میژِ ہُنٛد گڑ میژ چھِ مٹی اپادان کارن تِتھے کٔنۍ چھِ سرشٹی ہٕنٛدِ رچنا کرنس منٛز بھگوانے اپادان کارن یتھ کٔنۍ یہ گڑ چھُ اکھ بنان یا مٹکہٕ چھُ بنان میژِ سۭتۍ اور میژِ منٛزٕے چھُ روزان تہِ تہٕ انتس منٛز چھُ ییٚلہِ یہِ پھُٹان گژھان چھُ یہِ میژِ منٛزٕے لے گژھان بیٚیہِ میلان بیٚیہِ اور یتھ کٔنۍ سۄنہٕ سٕنٛدۍ کینٛہہ سۄن آسہِ تتھ بناوو الگ الگ آبوٗشن گہنہٕ پتہٕ اگر تِم بیٚیہِ کرہوکھ تیار بیٚیہِ بنہِ سُہ کُنُے روٗپ سۄنٕے یوت انتس منٛز روزِ سۄنٕے بیٚیہِ تِتھے کٔنۍ چھُ یہِ سنسار بھگوان سٕنٛدۍ سۭتۍ اُتپن گژھان بھگوانس منٛزٕے روزان تہٕ بھگوانس منٛزٕے لے تہِ گژھان لیٖن تہِ گژھان یہِ زانُن چھُ اتھ چھِ ونان گیان اور بیاکھ چیٖز چھُ سورُے کینٛہہ چھُ بھگوت سوروٗپ بھگوان سٕنٛدِ سِوایہِ چھُنہٕ دوٚیِم کٕہٕنۍ تہِ یہِ انبو کرُن گوٚو وِگیان پتہٕ چھُس ونان کرتس نشہِ جگتہ بھگوانن ووٚن کہِ بہٕ چھُس جڑ تہٕ چیتن دۄنوٕنی ہُنٛد زگتُک پربھو تہِ تہٕ پرلے تہِ اُتپن کرن وول تہِ لے کرن وول تہِ مگر اتنس چھُ یہِ چیٖز کہِ ٹھیٖک چھُ جڑ پرکرتی چھِ اپرا پرکرتی امیُک پربھو تہٕ پرلے چھُ ٹھیٖک گژھُن مگر پرا یس چھِ چیتن پرکرتی جیواتما تمِچ اتپتی وناش کِتھ کٔنۍ گژھِ تتھ چھُنہٕ گژھنٕے نایم جیتے نامریتے وا نہ چھُ یہِ مران نہ چھُ زٮ۪وان سُہ پوٚر بھگوت گیتا جی میں یس چھُنہٕ نہ مران تہٕ نہ چھُ زٮ۪وان اجنما چھُ یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ تیٚلہِ اتھ وناش سُہ چھُ نتہِ تتو مگر بھگوان چھُ ونان یُس پرورتن شیٖل چھُ زگت چھِ ونان تس اور جڑ انش یُس چھُ سُہ چھُ پرورتن شیٖل چیتن انش چھُ سروتھا پرورتن بغٲر تہٕ نِروِکار اور سُہ چھُ نِروِکار آسان پرٛٮ۪تھ وقتہٕ سُہ چھُ نِروِکار تتوٕ ییٚمہِ ساتہٕ سُہ جڑس سۭتۍ پنُن سمبنٛد مانان تداتمہِ کران چھُ اور تمہِ ساتہٕ چھُ سُہ جڑ شریٖر کہِ اتپتی وناشُک مانان کہِ بٕے چھُس یہِ اتپتی تہٕ وناشُک کارن ییٚمہِ ساتہٕ سُہ جڑس سۭتۍ کران چھُ سمبنٛد پنُن نتہٕ چھُنہٕ جیٖو یُس چھُ جیٖواتما یہِ چھُنہٕ نہ مران تہٕ نہ زٮ۪وان یہِ چھُ پرا پرکرتی امیُک وناش کِتھ کٔنۍ گژھِ مگر ییٚمہِ ساتہٕ تہِ یہِ مانان چھُ اتھ جڑ سمبندس سنسارس تداتمہِ کران اتھ سۭتۍ اور یہِ چھُ ماننہِ لگان کہِ نہ یہِ چھُس بٕے سورُے کران اوے چھُ اتپتی تہٕ وناشُک ماننہٕ یِوان اتٮ۪تھ امہِ سۭتۍ اور امے سۭتۍ چھُ جنم مرن تہِ سپدان بار بار امی ووٚن بھگوانن اتٮ۪تھ کہِ بہٕ چھُس سمپوٗرن زگت ارتھات اپرا تہٕ پرا پرکرتی ہُنٛد پربھو تہِ تہٕ پرلے تہِ کرتس نشہِ جگتہ سمپوٗرن زگتُک کارن چھُس بہٕ سمپوٗرن زگتہٕ کِس
अंतर्गत सथावर जंगम जड़ चेतन सारी यवन इसलिए भगवान वन कि त्रेनवनी गुणों सहित मोहित जगत में मोहित करन की यमन सारनी कथन पे यह तरन फिक्री कि जड़ से तदात्म्य करने के कारण ही चेतन ती जगत के नाम सहित यवन मान्य पत नत चेतन जगत सहित कहीं वाट यमन कथन पर विचार करने सहित निष्कर्ष मिलन कि जड़ सहित एकात्मता करने सहित जीव जगती यवन मान्य यम साथ जड़ निश अलग गि चिन्मय तत्व सहित भगवान सदिस तत्व सहित रले तम साथ परमात्मा तत्व सुंद अनुभव करन अमिस योगी वन यमुक वर्णन बार बार गीता जी में गो यथ शलूकस मज तोर यह कथ फिक्री तो यह प्रेरणा मीज कि तुम करू जड़स सहित संबंध पान कहें तुम करू चेतन से चेतन परमात्मा चेतन अविनाशी चेतन नित्य युस न क्षय गसन वोल अक्षर तथ वन अगर जड़स सहित संबंध थो बनो जड़े ये नवीद थवन चन फलिया कह अगर तिम मानो यह चन चन मानथी खमो सह तो सह रोज चने अंदर अगर सह मानो न यह प्रसाद यह चन वन रूद यह चन कह वन रूद यह प्रसाद वन यह अमृत वन नवीद सह खेत अगर बनो सह कर अंदर अंतः करन ठीक क्या सह खो भगवान सद प्रसाद इथे कन जानन तो मानुन अश परा प्रकृति सहित जान कर अपरह सहित संबंध जोड़न तेली गो विनाश सती तेली गो जन्म मरण सहित अश परा प्रकृति सहित परा प्रकृति गो जीवात्मा परमात्मा परमात्मा मज लाई पन पान कर तेली प्राओ सफलता तो ती भगवान अर्जुनस वन ती सारे वन ती समस्त वर्ण आश्रम धर्म के लूकन वन कि तुम करो परा प्रकृति सहित मेल और यमो दोनों मेल संयोग सहित उत्पत्ति गसन योस शेम शुभ वह वो पत सचमिस मन क्या भगवान वन कृष्ण मंदिर जगत गुरु